गूगल हो चाहे दूसरी कंपनीज हों, उसमें जो टॉप कंपनीज हैं दुनिया की, वहां पे हमें हिंदुस्तानी ही बैठे हुए नजर आते हैं। और इसके बाद ना हमें कोई घबराहट होती है, ना हम परेशान होते हैं, और ना ही हम ये कोशिश करते हैं कि इस पिक्चर के अंदर काश एक पाकिस्तानी की भी पिक्चर होती, क्योंकि जाहिर है हमने जो नमूने इजाद किए हैं या हमने जो नमूने क्रिएट किए हैं वो ये हैं, हाफिज सईद हो गया, सलाउद्दीन हो गया, और इसी तरह के कई नाम आप सब जानते हैं। देखें, एक बात तो माननी पड़ेगी, और वो ये कि जो इंडियंस हैं वो आईटी की फील्ड में इस वक्त सबसे आगे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो अब आप अंदाज़ा लगा लें कि जो इंडियंस हैं वो आईटी की फील्ड में या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या फिर कंप्यूटर साइंस की फील्ड में कितने आगे हैं, कितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं कि दुनिया की 4-5 जो बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज़ हैं इस वक्त उनके जो सरबराह हैं या लीडर्स हैं या सीईओ हैं वो इंडियन ओरिजिन से हैं। ये जाहिर सी बात है कि इंडिया के लिए तो बहुत खुशाइन बात है। हम जी बात करेंगे भारत की और बात करेंगे पाकिस्तान की। बिल्कुल जी, भारत के अभी आपको पता लग ही गया होगा कि जी ट्विटर के जो सीईओ हैं वो भी एक भारतीय को बना दिया गया है। और उससे पहले ये पिक्चर्स जो आप देख रहे हैं इसमें भी गूगल हो चाहे दूसरी कंपनीज हों, उसमें जो टॉप कंपनीज हैं दुनिया की, वहां पे हमें हिंदुस्तानी ही बैठे हुए नजर आते हैं। और इसके बाद ना हमें कोई घबराहट होती है, ना हम परेशान होते हैं, और ना ही हम ये कोशिश करते हैं कि इस पिक्चर के अंदर काश एक पाकिस्तानी की भी पिक्चर होती, काश मेरे पास ये चॉइस होती कि मैं कहीं किसी बड़ी कंपनी का, किसी मल्टीनेशनल कंपनी के जो सीईओ हैं उनमें मैं पाकिस्तानी को भी देख पाती। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि जाहिर है हमने जो नमूने इजाद किए हैं या हमने जो नमूने क्रिएट किए हैं वो ये हैं, हाफिज सईद हो गया, सलाउद्दीन हो गया, और इसी तरह के कई नाम आप सब जानते हैं। साद रिजवी है, चाहे जैद हामिद की हम बात करें जो बार बार इंडिया पे हमले की बात करते हैं, जो बार बार जंगों की बातें करते हैं, और बाकी ये टेररिस्ट, इनको कौन नहीं जानता, आप सभी जानते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है हिंदुस्तान और पाकिस्तान में। और बहुत से भारतीय जो हैं वो जब जाते हैं अमेरिका, कनाडा या किसी भी यूरोपियन कंट्री में, बड़ी बड़ी जॉब्स उनको मिल जाती हैं, और उनकी जॉब जो है वो जाहिर है उनकी एजुकेशन की वजह से, उनके एजुकेशन फील्ड में जो सक्सेस है उसकी वजह से मिलती है। और जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो हमारे पास इस तरह के नमूने होते हैं। लेकिन उसके बाद हमें कोई शर्मिंदगी नहीं है, क्योंकि जाहिर है जो मदरसे यहाँ पे चल रहे हैं, जिस तरह से मदरसों में पढ़ाया जा रहा है, तो वो मदरसे जो हैं वो सीईओज नहीं निकालते, वो मदरसे कोई इंजीनियर और साइंटिस्ट नहीं निकालते, वो इसी किस्म के जिहादी और इसी किस्म के जो नफरत लेके बाहर घूम रहे होते हैं, इस किस्म के लोगों को निकाला जाता है उन मदरसों से। तो बिल्कुल पाकिस्तान को अगर कुछ आगे बढ़ना है, पाकिस्तान को अगर अपना नाम कहीं पे पैदा करना है, पाकिस्तान को अगर प्रोग्रेसिव होना है, तो सबसे पहले इस तरह के लोगों को जो है रोक लगानी होगी, इस तरह के लोगों को जो है वो जेल करानी होगी, इस तरह के लोगों के मदरसे बंद करने होंगे, ना सिर्फ ऐसे बल्कि सारे के सारे मदरसे सबसे पहले बंद करने होंगे। तभी पाकिस्तान जो है वो भारत को किसी जगह पे जाके कोई कंपटीशन दे पाएगा, वरना भारत इसी तरीके से आगे बढ़ता रहेगा और आप यहाँ बैठ के बस यही ख्याली पुलाव पकाते रहेंगे कि जी ये वाला मिसाइल बना लें, कि वो वाला मिसाइल बना लें, कि दिल्ली पे झंडा लहरा दें, कि क्या कर दें। ये चीजें छोड़ दें और सिर्फ एजुकेशन पे काम करें और इकोनॉमी पे काम करें, तभी कुछ हो पाएगा। लेकिन यहाँ पे जिस तरह की गवर्नमेंट चल रही होती है, जिस तरह से एस्टेब्लिशमेंट और हमारे फौजी जो आप जानते हैं ना, वो जिस तरह से काम कर रहे होते हैं, उसका क्या ही कहना है। तो पराग अग्रवाल जो है वो बॉम्बे से तालीम याफ्ता हैं और अब वो ट्विटर को हेड करेंगे, इसके सीईओ हैं। वो पहले भी थे, ये इनके बारे में आगे चल के बताता हूँ। लेकिन अब आप ये देख लें कि जो लोग बहुत सारे जो तनकीद करते हैं ना कि इंडियन ये इंडियन वो, देखें, एक बात तो माननी पड़ेगी, और वो ये कि जो इंडियंस हैं वो आईटी की फील्ड में इस वक्त सबसे आगे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। जो आपको पता है कि उनका जो सिलिकॉन वैली है बेंगलोर, वहाँ से लोग जो हैं वो समझ लें कि धड़ाधड़ बैठ के पूरी दुनिया को जो है ना वो सर्विसेज दे रहे हैं आईटी की फील्ड में। फिर जिन्होंने पढ़ा आईटी की फील्ड में, जो कि कंप्यूटर साइंस पढ़ चुके हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पढ़ चुके हैं, वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक, खासकर अमेरिका के अंदर बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं, और वहाँ पर इस वक्त वो रीढ़ की हड्डी बने हुए हैं इस इंडस्ट्री की।
اس کی مثال کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ جو پراگ اگروال ہیں یہ پہلے کسی بھی بڑی کمپنی کے کوئی سی ای او نہیں ہے. اس سے پہلے اگر میں نام لینے پہ آؤں آپ کو بتاؤں کہ اروند کرشنا, ٹھیک ہے, اروند کرشنا جو ہیں جو کہ پیدا ہوئے تھے آندھرا پردیش انڈیا میں, وہ اب آئی بی ایم کو لیڈ کر رہے ہیں. آئی بی ایم, ٹھیک ہے, انٹرنیشنل بزنس مشین, یہ بہت بڑی کمپنی ہے دنیا کی, اور اس کے جو آفیسز ہیں وہ دنیا بھر میں ہیں, مختلف ممالک میں ہیں, لیکن ظاہر ہے کینیڈا میں, امریکہ میں جو ہے وہ بہت زیادہ تعداد میں جو ہے وہ اس کے امپلائیز کام کرتے ہیں. تو اس کو جو ہیڈ کر رہے ہیں وہ ایک انڈین اوریجن کے سی ای او کر رہے ہیں, اروند کرشنا, ٹھیک ہے. ایک اور کمپنی ہے گوگل, اس کا نام بھی آپ نے سنا ہوگا. گوگل کا اچھی طرح ہر چیز آپ گوگل کرتے ہیں, ہر چیز جو ہے وہ جو بھی آپ کو آج معلوم کرنی ہوتی ہے وہ آپ گوگل پہ جا کے معلوم کرتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ گوگل کے جو سربراہ ہیں یا سی ای او ہیں وہ ہیں سندر پچائی, تامل ناڈو میں پیدا ہوئے تھے, تو ان کا تعلق بھی بھارت سے ہے. پھر جناب ستیا نڈیلا, یہ اس وقت مائکروسافٹ کو ہیڈ کر رہے ہیں. حیدرآباد انڈیا میں یہ پیدا ہوئے اور یہ اس وقت سی ای او مائکروسافٹ ہیں. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ جو انڈینز ہیں وہ اب کتنے آگے ہیں. پھر ایک اور کمپنی ہے, آپ اچھی طرح واقف ہیں, خاص کر وہ لوگ جو کہ گرافکس کی فیلڈ میں بہت زیادہ ہیں یا ایڈیٹنگ کی فیلڈ میں ہیں, ایڈوب یا ایڈوبی جسے ہم کہتے ہیں کمپنی. اس کے جو سی ای او ہیں, چیف ایگزیکٹو آفیسر, وہ بھی ایک ایسے شخص ہیں جن کا تعلق بھارت سے ہے اور وہ انڈین اوریجن سے ہے. ان کا نام بڑا دلچسپ ہے, شنتانو نارائن. شنتانو نارائن جو ہیں وہ ایڈوبی کو ہیڈ کر رہے ہیں, اس کے سی ای او ہیں, حیدرآباد انڈیا میں یہ بھی پیدا ہوئے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اب تک جن کا سمجھ لیں کہ جو بیک گراؤنڈ ہے وہ انڈیا سے ہے, لیکن یہ اب امریکن کمپنیز کے لیے کام کر رہے ہیں. وہ کمپنیز جو کہ اس وقت پوری دنیا پر راج کر رہی ہیں, چھائی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے نا. آئی بی ایم, گوگل, مائکروسافٹ, ایڈوبی, اور اب اس میں جو اس میں شامل ہو گئے ہیں وہ ٹویٹر بھی شامل ہو گیا ہے, کیونکہ ٹویٹر کے جو اب سے سی ای او ہوں گے, جو سی ای او بن گئے ہیں وہ ہیں پراگ اگروال. اور پراگ اگروال جو ہیں انہوں نے اپنی بنیادی تعلیم جو ہے وہ انڈیا میں لی ہے, بامبے میں انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سے یہ انڈر گریجویٹ ہیں. اس کے بعد انہوں نے جو اپنی پی ایچ ڈی کی وہ انہوں نے کیلیفورنیا میں اسٹینفورڈ یونیورسٹی سے کی, تو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں. پھر انہوں نے ٹویٹر جو ہے وہ 2011 میں جوائن کر لیا تھا. اگر ان کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بنیادی طور پہ ایک سافٹ ویئر انجینئر بھی ہیں, اور 2011 میں جب انہوں نے ٹویٹر جوائن کیا تھا تو ان کا جو پہلی پوسٹ تھی وہ ڈسٹنگوشڈ سافٹ ویئر انجینئر ہی کی تھی. اس کے بعد حالیہ دنوں میں کچھ سال پہلے یعنی 2017 میں ان کو چیف ٹیکنیکل آفیسر جو ہے یا چیف ٹیکنالوجی آفیسر جسے کہتے ہیں, چیف ٹیکنالوجی آفیسر, وہ انہیں لگا دیا گیا تھا 2017 میں. تو تب سے یہ معاملات دیکھ رہے تھے. تو لگ بھگ 10 سال کا ان کا صرف ٹویٹر کا ایکسپیرینس ہے, اور اب جو ہے وہ اس کو لیڈ کریں گے. سی ای او بن گئے ہیں یہ جیک ڈورسی کی جگہ. تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ جو انڈینز ہیں وہ آئی ٹی کی فیلڈ میں یا سافٹ ویئر انجینئرنگ یا پھر کمپیوٹر سائنس کی فیلڈ میں کتنے آگے ہیں, کتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں کہ دنیا کی 4-5 جو بڑی ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں اس وقت ان کے جو سربراہ ہیں یا لیڈرز ہیں یا سی ای او ہیں وہ انڈین اوریجن سے ہیں. یہ ظاہر سی بات ہے کہ انڈیا کے لیے تو بہت خوشائن بات ہے, اور اس میں وہ سینہ چوڑا کر کے انڈیا جو ہے وہ آگے چلتا ہے. اور کیوں نہ کرے, اگر ہمارے بھی اس طرح سے لوگ ہوتے پاکستانی تو ہم بھی جو ہے وہ سینہ چوڑا کر کے کہتے. لیکن ظاہر ہے انفارچونیٹلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں لیٹ می بی بلنٹ اباؤٹ اٹ, ٹھیک ہے, کہ یہ صورتحال بڑی تشویشناک ہے کہ اب جو انڈینز ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں. اچھا گو کہ یہاں جو یہ جو کمپنیز ہوتی ہیں بڑی پروفیشنل ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پر وہ مسئلے نہیں چلتے کہ جی میں انڈین ہوں تو میں یہ کر لوں گا تو میں پاکستان کی ایسی کی تیسی کر دوں گا, ایسا ہوتا نہیں ہے. لیکن شکوک و شبہات کا اظہار کیا جاتا ہے, خاص کر جب ہم بات کرتے ہیں نا کشمیر کے مسئلے کو لے کے. تو اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم جب کوئی پوسٹ لگاتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ فیس بک اڑا دیتا ہے یا ٹویٹر پہ کچھ لکھتے ہیں. آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ٹویٹر پہ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان تک پہ پابندی لگا دی تھی جیک ڈورسی نے. اب سوشل میڈیا جو ہے وہ بھارت کے کنٹرول میں آ جائے گا, انڈینس کے کنٹرول میں آ جائے گا. ویل وی کانٹ سی اینی تھنگ اباؤٹ اٹ, ٹھیک ہے, یہ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ میں نے کہا نا پروفیشنلز ہیں. لیکن شکوک و شبہات کا اظہار اس لیے کیا جاتا ہے کہ ایسے کچھ واقعات ہوئے ہیں کہ جب بھی آپ کشمیر کی بات کرتے ہیں یا پاکستان ریلیٹڈ کوئی بات کرتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ پوسٹ جو ہیں وہ اڑا دی بھی جاتی ہیں, لوگوں کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ سیز کر دیے جاتے ہیں, وہ جو ہے معطل کر دیے جاتے ہیں.